کلر سیدھا روڈ پر ٹریفک کا شدید حادثہ، دو پولیس اہلکار جو کہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دینے کے لیے راولپنڈی کرکٹ سٹیڈیم جا رہے تھے، کلر سیدھا روڈ پر منکیالا اوور ہیڈ برج پر کار کے ساتھ تصادم میں شدید زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک اہلکار جس کی شناخت قیصر کے نام سے ہوئی وہ شہید ہو گیا، جبکہ اس کا دوسرا ساتھی شدید زخمی ہو گیا۔ غوثیہ محلے کا رہائشی موٹر سائیکل سوار قیصر اس حادثے میں اپنی جان سے گیا۔ بعد ازاں ریسکیو 1122 کے ذریعے ان دونوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ سامنے سے آنے والی تیز رفتار گاڑی کے ساتھ موٹر سائیکل کے ٹکرانے کے باعث پیش آیا۔ ذرائع کے مطابق دونوں پولیس اہلکاروں کی راولپنڈی کرکٹ سٹیڈیم میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ہونے والے ٹیسٹ میچ میں ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، اور وہ اپنی ڈیوٹی پر جانے کے لیے کلر سیدھا سے راولپنڈی کی طرف جا رہے تھے کہ سامنے سے آنے والی ایک گاڑی ID G 5373 کے ساتھ ٹکرا گئے۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ پولیس اہلکار قیصر موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ اس کے دوسرے ساتھی کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ قیصر کی نماز جنازہ کلر سیدھا کے اسپورٹس گراؤنڈ میں ادا کی گئی، جس میں علاقے کی سیاسی، سماجی اور عوامی شخصیات نے شرکت کی۔